السلام علیکم ویورز، کلیکٹر آفس ہے، پیپر جمع کرنے کے لیے آئے ادھر. ڈالوں گی یوٹیوب پہ، یوٹیوب پہ ڈالوں گی. ادھر دھوپ میں جائیں گی آپ؟ ہاں، ارے ٹھنڈا ہے بہت. وہیں بیٹھیں گے گاڑی کے پاس. اتنی تیز نہیں ہے دھوپ، آؤ، دھوپ تیز نہیں ہے اتنی، آ جاؤ. ہاں آؤ آؤ آؤ. کہاں ہیں آپ؟ جلدی سے آؤ. بہت بڑا اچھا بنا ہے، نیا کام چل رہا مست، ماشاء اللہ سے. ملکاش گری شامیر پیٹ. کلیکٹر آفس کسی نے مجھ سے کہا کہ تو ایک لاکھ بھی فالوورز نہیں کر سکتا، تو میں نے کہا کہ صرف دو مہینے کے اندر میں کر کے دکھاؤں گا. تو کہتا ہے کہ دو مہینے کا تو چھ مہینے میں بھی نہیں کر سکتا ہے. اس کی بات بری لگی، اب سالہ ایک مہینے میں کر کے دکھاؤں گا یارو، بس سپورٹ کرے رکھنا.